बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देखते हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज हमारा सवाल व जवाब का ये दूसरा सिलसिला है उसी वक्त का। सबसे पहले मैं अब आपकी जो नीचे कमेंट करते हैं उनका जवाब देना चाहूँगा। अब आप बहुत ज़्यादा कहते हैं कि हमने कहा था अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी और इमरान खान साहब स्ट्रॉन्ग होंगे और सूरत हाल बदलेगी। दोस्तों देखिए, एक बात याद रखिए, ज़ायचे का एक अपना कायदा, अपना कानून है। हमारा जो अंदाज़ों का इल्म है वो यही है कि मुल्क में तब्दीली आएगी, बातें तब्दील होंगी, अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, इमरान खान साहब के फॉलोवर सामने आएंगे। मौजूदा फॉर्म 47 की हुकूमत मुश्किलात में फंसती जा रही है। अब आप जो मर्ज़ी कहें दोस्तों, साथ बिस्मिल्लाह, लेकिन बात ये है दोस्तों, आप ज़ायचे को पढ़ते हैं। जिन लोगों को जिस चीज़ का इल्म नहीं है दोस्तों, वो उसके बारे में राय नहीं दे सकते। हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ हर बंदा हकीम है, हर बंदा डॉक्टर है, हर बंदा पॉलिटिकल एनालिसिस बना हुआ है। हर बंदा कहता है जो मुझे आता है वो किसी को नहीं आता। अलीम ज़ात अल्लाह की है, ये हमारा अंदाज़ों का इल्म है। बाकी दोस्तों जो हम समझते हैं अब आपकी खिदमत करते हैं। इसमें अब सवालों के जवाब का सिलसिला शुरू करूँ, फिर दोबारा अर्ज़ करूँ। देखिए, अगर आपने कोई बात पूछनी है, जब हम नेक्स्ट वीडियो अब लगाएंगे जिसमें हम कहेंगे कि अब आप सवाल भेजें, तो ज़रूर सवाल भेजिएगा। हम कोशिश करेंगे उन सब के जवाब देने का, लेकिन इतने ज़्यादा सवालात होते हैं, रह जाते हैं। तो अब हम जो सवाल का जवाब, ज़बर हुसैन साहब हैं कराची से, वो ये पूछते हैं कि मैं मछली फार्मिंग करना चाहता हूँ, क्या वो ठीक रहेगी या मैं कोई और फार्मिंग करूं? हमारे इस जायचे के मुताबिक जो आपका सवाल है उसमें पानी वाली चीज़ों से आपको फ़ायदा मिलता नज़र आता है, तो बिल्कुल मछली की फार्मिंग कीजिए। अंधेधुंध ना कीजिएगा, थोड़ा सब्र और हौसले वाला काम लीजिएगा और बहुत छोटे पैमाने पे शुरू कीजिएगा। आपके जायचे में हाल के खाने के सितारे यही सबक दे रहे हैं, हौसला मंदी से काम कीजिएगा, सारे पैसे यकदम न लगाइएगा, पहले सीखिएगा फिर उसको आगे बढ़ाइएगा, इंशाल्लाह बेहतरी रहेगी। इसके बाद हमें मुनीर अहमद साहब ने फैसलाबाद से पूछा, माशी हालात में बेहतरी कब है? अब देखिए, जायचा क्या कहता है, इनके बारे में राय कहते, वो कहता है अगर मुनीर साहब रोज़मर्रा के इस्तेमाल की चीज़ों का बिज़नेस करें तो ये फ़ायदे में आ जाएंगे। रोज़मर्रा की वो तमाम चीज़ें जो हमें किचन में ज़रूरत पड़ती हैं, नमक है, मिर्च है, घी है, दूध है, चाय की पत्ती है, सब्जियां हैं, जो हमारे रोज़ के इस्तेमाल होती हैं, उनका काम अगर ये करें तो बेहतर रहेगा। अब जायचा इनका अगेंस्ट कब होगा? जायचा अगेंस्ट उस वक्त होगा जब ये अपना वो काम करें जो लॉन्ग टर्म है। जैसे खेती बाड़ी शुरू कर दें, लकड़ी रख के बैठ जाएं कि मैं लकड़ी बेचूंगा और अमीर हो जाऊंगा, तो वो लॉन्ग टर्म काम जो इनको नुकसान देंगे, शॉर्ट टर्म काम जो है वो इनको फ़ायदे देंगे। ये तो एक समोसे की मतलब दुकान भी बना लें तो जायचा कहते हैं इनको फ़ायदा होगा। उस्मान अली साहब सऊदी अरब से पूछ रहे हैं कि मैं मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान आना चाहता हूँ। अगर देखिए, इनका जायचा ये कहता है अगर ये मुस्तकिल तौर पे पाकिस्तान में आएँ और ऐसा काम शुरू करें जो काम ये सुबह शॉप ओपन करें और शाम को बंद करके घर चले जाएं, काम इनका ख़त्म हो जाए, तो उसमें ये कामयाब होंगे। अब डेफिनेटली उस्मान साहब पूछेंगे ये कौन सा काम है? ये बहुत सारे काम हैं, बहुत सारे काम हैं जिसमें आप सुबह आते हैं, अपनी शॉप ओपन करते हैं। स्पेशली समझिए खाने पीने का काम है, आपने सुबह आके अपना शॉप ओपन की, रात को आप बंद करके घर चले गए, अगले दिन फिर ओपन कर ली। ये वाला काम जिसमें रोज़ का सामान रोज़ बिक जाए, उसमें आपको फ़ायदा है। अनिला दुबई से पूछती हैं कि मुलाजमत और सूरत हाल क्या रहेगी, रुपया कब आएगा? देखिए, आपने वक्त सवाल ही नहीं लिखा। वक्त सवाल वो है जिससे हम आपका जायचा बनाएंगे। तो आपने अपना भी वक्त ज़ाया किया, हमारा भी वक्त ज़ाया किया। गौहर साहब हैं थाईलैंड से पूछते हैं कि कारोबारी कामयाबी कब होगी? तो इनका जायचा कहते हैं कि हमारा इल्म ये कहता है, एक तो ये एक सदका दें, सदका ये दें, चने की दाल लें 1.25 किलो, हर जुमेरात गरीबों में बांट दें या कब्रिस्तान में फेंक दें, चने की दाल का सदका देते रहें। और दूसरा इल्म कहते हैं इन्होंने कोई मन्नत मांगी थी, मन्नत इनकी पूरी नहीं हुई, तो मन्नत क्योंकि इनकी पूरी नहीं हुई लिहाजा थोड़ा मुश्किलात हैं, वो याद करें, उसके लिए सदका खैरात करें, इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर हो जाएं। वाहिद गुल साहब पिशावर से पूछते हैं कि मैंने प्लाट लिए हुए हैं DHA में बहुत ज़्यादा। अब ये बात दोस्तों सुनने और समझने की ज़रूरत है।
اب ان کا جو ذائچہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ابھی بہت وقت لگے گا ان کے اس کاروبار میں، ان کی ان چیزوں کو واپس آنے میں سالوں لگ جائیں گے۔ ذائچہ یہ ان کا حال کا ذائچہ ہے، ان کا مستقبل کا ذائچہ کہتا ہے کہ یہ اس کو اپنے پاس رکھیں، لیکن ساتھ ساتھ کوئی اور بزنس کریں پھر ٹھیک رہے گا۔ اگر صرف اسی پہ بیس کر کے بیٹھ گئے تو ان کو مشکلات ہوں گی۔ دوسری بات میں عرض کرتا چلوں اپنے تجربے کی ذائچے کے حوالے سے، میں نے آپ سے عرض کیا میں نے پہلا ذائچہ 1997 میں بنایا تھا، جو میں انڈیپینڈنٹ خود بنایا، خود پڑھا۔ اس وقت سے دوستوں میں ذائچے بنا رہا ہوں، تو میں آج تجربے کی بنیاد پہ انہیں یہ بات بتا دوں واحد گل صاحب کو کہ واحد گل صاحب، اگر آپ نے لوگوں کے پیسے لے کے سود دے رہے ہیں یا ایسی بات ہے تو آپ کا زوال جو ہے وہ بڑی شدت کے ساتھ آئے گا۔ یاد رکھیے گا، یہ ذائچہ بتا رہا ہے، کیونکہ آپ کے ستارے کے جو اگلے ستارے ہیں وہ اس سے بھی زیادہ نحس ہیں، لہٰذا آپ دھیان کیجئے۔ اگر آپ کے وہاں پیسے پھنسے، کوئی اور کام کر کے آہستہ آہستہ اس رولے سے نکلیں، وقت لگے گا اس میں سے نکلتے نکلتے۔ اچھا، عدنان مجید صاحب پوچھ رہے ہیں کہ گھر کب بنے گا، تو میں آپ سے عرض کروں انشاءاللہ والعزیز، ہمارا ایک اندازہ ہے 1 سال کے اندر اندر آپ کا گھر بن جائے گا۔ اور اگر آپ کو کوئی پرابلم آتی ہے تو ہمارے بزرگوں کا بتایا ہوا وظیفہ عام عوام کے لیے ہے، کسی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ عصر کی نماز پڑھ کے وہیں بیٹھ کے آپ گھر بنانا چاہتے ہیں، بنانا چاہتی ہیں، آپ کی خواہش ہے آپ کا گھر ہو، تو ہمارے بزرگوں نے ہمیں سمجھایا ہے کہ سورۃ لیلاف قریشن ایک تسبیح روز اول آخر درود شریف کے ساتھ عصر کی نماز کے بعد پڑھتے رہیں جب تک آپ کا گھر نہ بنے، آپ اسے چھوڑے نہ۔ انشاءاللہ اللہ کی کرم سے آپ کا گھر بن جائے گا، انتہائی مجرب ہے، سب لوگوں کو اجازت ہے وہ پڑھیں، اللہ سب پہ کرم کرے۔ اسے آگے چلیں، محمد حنیف ملک صاحب اپنی انہوں نے تاریخ پیدائش لکھ دی ہے اور وقت سوال تک نہیں لکھا، اپنا بھی ٹائم ضائع کیا، میرا بھی ٹائم ضائع کیا۔ جو بندہ وقت سوال نہیں لکھے گا، جو بندہ اپنی تاریخ پیدائش برج ستارہ پوچھے گا کبھی جواب نہیں دوں گا، ذائچہ پیدائش کے متعلق پوچھے گا کبھی جواب نہیں دوں گا، جو بندے اپنے سے ہٹ کے سوال کریں گے ان سے بھی معذرت، ان کے بارے میں بھی جواب نہیں دیں گے۔ اچھا، بلال احمد صاحب باہر کسی ملک میں ہیں اور انہوں نے بھی وقت سوال نہیں لکھا، اپنا اور میرا ٹائم ضائع کیا۔ عبد الجبار خان صاحب باغ آزاد کشمیر سے پوچھتے ہیں کہ میں ایک جگہ پہ جاب کرتا ہوں، تو شاپ پہ مجھے بہت محنت کرنا پڑتی ہے۔ اب دیکھیے ان کا ذائچہ کیا بتا رہا ہے، بڑی ونڈرفل بات بتا رہا ہے۔ وہ یہ بتا رہا ہے کہ آنے والے 2 سے 2.5 سالوں کے بعد آپ کی صورتحال بدلے گی، لیکن سوچئے اس کے ساتھ ساتھ آپ کیا کر سکتے ہیں، کیا سیکھ سکتے ہیں۔ آج کے دن میں ایک ذائچہ حال کا ہوتا ہے دوستو، ایک مستقبل کا ہوتا ہے۔ ان کا جو مستقبل کا ذائچہ ہے وہ بہتر ہے، حال والا ستارہ تھوڑا پھنسا ہوا ہے، تو یہ محنت کریں گے، ساتھ سیکھیں گے اور یہ ساتھ کیا کر سکتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ان کا آنے والا وقت پھر بہتر ہوگا۔ اس سے آگے چلیں، نثار احمد صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں کارپینٹر کا کام جو ہے وہ میں جانتا ہوں وہ چلتا نہیں ہے۔ جی میں اب یہاں بھی سب دوستوں کو عرض کروں ان کا ذائچہ کیا کہتا ہے۔ دیکھیے آپ کا کارپینٹر کا کام نہیں چلتا، آپ پریشان ہیں، جس بندے کی بھی روزی روٹی میں پریشانی، جس کے بھی، عورت ہے، مرد ہے، جوان ہے، بوڑھا ہے، ہم نے اپنے جن بزرگوں کی جوتیاں سیدھی کی، از راہ عقیدت ان سے ملتے رہے اور علم سیکھتے رہے، تو جس بھی بندے کا اگر روزگار نہیں چلتا تو صبح کی فجر نماز بے شک اپنے گھر میں پڑھ لیں، وہیں بیٹھ کے وہیں پڑھ لیں، اور پڑھنے کے بعد نماز سلام پھیرنے کے بعد وہیں بیٹھ کے آیت الکرسی پڑھیں، اس کے بعد 5 دفعہ درود شریف پڑھیں، اور اس درود شریف پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے یا وہابو۔ اب یا وہابو اول آخر درود شریف 5 دفعہ کے ساتھ 1000 مرتبہ یا وہابو پڑھنا شروع کر دیجیے۔ دوستو در اللہ کا ہی ہے، اور اپنے آپ کو تصور کریں آپ اللہ کے در پہ بیٹھے ہوئے ہیں، مصلی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور بارگاہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور عاجز اور انکساری کے ساتھ یہ پڑھ رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں۔ آج تک میں نے جس بندے کو یہ بتایا، الحمدللہ کبھی کسی نے یہ نہیں کہا میری روزی روٹی کھلی نہیں، چلی نہیں، بہتر نہیں۔ یہ وہابوں کا عمل ہے، یہ 1000 دفعہ پڑھنا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور چھوڑنا اس کو بالکل بھی نہیں ہے۔ ناغہ ہو جائے کوئی بات نہیں، سم ٹائم بندہ تھکا ہوا آتا ہے، صبح کی نماز میں آنکھ نہیں کھلی کوئی بات نہیں، جب بھی قضا نماز پڑھیں اس کے بعد پڑھ دیں،
دوستو یاد رکھیے گا، آپ کے ذمے میرے ذمے صرف کنڈی کھڑکانا ہے، دروازہ مالک نے کھولنا ہے، انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ اسلام آباد سے سید مظفر عباس صاحب پوچھتے ہیں کہ روپے پیسے کے حوالے سے میرے مسائل زیادہ ہیں۔ اچھا، میں ایک بات عرض کروں ان کے ذائچے میں، دیکھیے ان کے ذائچے میں جو اس وقت کرنٹلی روپے پیسے کا ستارہ ہے، اس میں قابض ستارہ زحل ہے۔ جب قابض ستارہ زحل آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے آمدن سے زیادہ آپ کے خرچ ہو رہے ہیں، تو اپنی آمدن اپنے خرچ میں توازن رکھیں، پھر چیزیں انشاءاللہ بہتر ہوں۔